وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله. حشر میں جب ان کو سجدے سے اٹھایا جائے گا حشر میں جب ان کو سجدے سے اٹھایا جائے گا ہم گناہگاروں کی بگڑی کو کچھ تو ان کی جنبشیں لب سے رہا ہو جائیں گے کچھ یا کاروں کو کملی میں چھپا کملی میں چھپایا جائے گا اور ان کے گستاخوں کا کب ہوگا کوئی پرسان ان کے گستاخوں کا کب ہوگا کوئی پرسان حال خلد میں تو کے منگتوں کو بسایا جائے گا خلد میں تو ان کے منگتوں کو بسا منگتوں کو بسایا جائے گا گرا کے طور پر شیر کا جب سواری
حشر کی غایت ہے نازش اور کیا اس کے سوا، حشر کی غایت ہے نازش اور کیا اس کے سوا، مرتبہ کو دکھایا جائے گا، مرتبہ محبوب کا سب کو دکھایا جائے گا، حشر کی مرتبہ محبوب کا سب کو دکھایا جائے گا، مرتبہ محبوب کا سب کو دکھایا